आदाबश दोस्तों, मैं हूं आपकी मेज़बान इरम इमरान और पेश खिदमत है हमारी बहनों के लिए एक खसूसी प्रोग्राम हवा की बेटियां। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में हम कुव्वत इरादी या कुव्वत खुद एतमादी पर बात करेंगे। क्या ही खूब कहना है कि तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा ए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। दोस्त, यही मौजू है हमारी आज की गुफ्तगू का। देखा जाए तो कुव्वत इरादी या कुव्वत खुद एतमादी की अहमियत किसी भी अल्फाज की मोहताज नहीं है। यूँ कह लीजिए कि इसकी अहमियत से इनकार ही नहीं किया जा सकता। जबकि जदीद दौर की सबसे बड़ी और आम बीमारी अगर देखी जाए तो वो है ज़हनी आवारगी। दोस्त, इस कैफियत में जहन इधर उधर के बेकार ख्यालात में भटकता रहता है। इंसान किसी काम को मुकम्मल तवज्जो और यकसोई से सरअंजाम दे ही नहीं पाता है। इस तरह से उसका काम अधूरा और नामुकम्मल रह जाता है और इंसान ज़हनी तौर पर मज़ीद परेशान हो जाता है क्योंकि उसका काम मुकम्मल होने को ही नहीं आता है। वो खुद एतमादी से महरूम हो जाता है। उसकी कुव्वत इरादी कमज़ोर से कमज़ोर तर होती जाती है। फिर वो हर काम से फ़रार का रास्ता इख्तियार करता है। मामूली काम भी उसके लिए बोझ और पहाड़ बन जाता है। एक काम का सोचना है तो 100 काम याद आ जाते हैं। दोस्त, ऐसी कैफियत को ज़हनी इंतशार कहा जाता है और जब ये ज़हनी इंतशार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो इसके ख़यालात पर मनफी सोच का गलबा आ जाता है। और फिर क्या होता है कि जी अपनी नाकामियों के बारे में कभी तकदीर को बुरा भला कहा जाता है और कभी इर्द गिर्द के माहौल और लोगों को इल्ज़ाम दिया जाता है। दोस्त, ये सारी बातें करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि अक्सर हमारी बहनें इसी ज़हनी बीमारी में मुब्तला हो जाती हैं। कामों की बहुतात अमूमन ज़हनी इंतशार का बायस बन जाती है और बाज़ औक़ात तो इतनी हिम्मत हार बैठती हैं कि सोचती हैं कि बस ज़िंदगी ख़त्म हो जाए तो ही काफ़ी है। लेकिन याद रखिए कि ज़िंदगी जो है वो मुसलसल चलते रहने का ही नाम है। खुदावंद ताला ने औरत के ज़िम्मे अगर इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ डाल दी हैं तो भाई इसको निभाना भी हमारा ही फ़र्ज़ है और फिर खुदा ने हिम्मत भी तो अता की है। इसलिए अगर आप खुदा न खास्ता किसी वक्त भी ज़हनी इंतशार का शिकार हो रही हैं तो बराए मेहरबानी अपने ऊपर ख़ास तवज्जो दें, क्योंकि दोस्त इस बीमारी के हाथों इंसान तरह तरह की ज़हनी परेशानियों का शिकार होने लगता है, जिससे उसकी ज़ाती और दीगर अगर बात की जाए अज़दवाजी ज़िंदगी की तो वो भी ख़तरे में पड़ जाती है। ज़हनी आवारगी से छुटकारा पाने के लिए एक बड़ा आसान सा तरीका है जिसे आप मश्क भी कह सकते हैं। इससे आपको ज़हनी यकसोई या तवज्जो हासिल हो जाएगी। सामीन, इस ज़हनी ताकत को आप रोज़मर्रा के छोटे बड़े कामों में इस्तेमाल करके हैरत अंगेज़ नताइज हासिल कर सकती हैं। इससे आप एक कामयाब इंसान बन सकती हैं। तालिबात के लिए तो ये मश्क बहुत ज़रूरी है। वो अपनी यादाश्त और हाफ़ज़े को बेहतर बनाकर अपने तालीमी रिकॉर्ड में हैरत अंगेज़ बेहतरी पैदा कर सकती हैं। दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये हकीकी बात है कि इंसान फ़ानी और कमज़ोर है, लेकिन अगर औरत की बात की जाए तो औरत इंसान होने के नाते फ़ानी ज़रूर है लेकिन कमज़ोर नहीं है, क्योंकि खुदावंद ताला ने इंसान को ऐसी कुव्वत इरादी से नवाजा है कि इसके हाथों ऐसे हैरत अंगेज़ वाक़यात ज़हूर पज़ीर होते हैं कि अक़ली लिहाज से इनकी कोई भी ताबीर नहीं की जा सकती है। अगर औरत चाहे तो उसकी हिम्मत के सामने पहाड़ भी कंकर बन सकता है और दरिया उसकी गुज़रगाह होकर रह जाएंगे, और अगर औरत चाहे तो उसकी तन आसानी उसकी नाकामी की दलील भी बन सकती है। यानी अगर आप देखें तो दोनों जानिब से हिम्मत और कुव्वत इरादी को अहमियत दी जा रही है। दोस्त, अगर देखा जाए तो हमारी बहनें अगर अपनी आसानियों को और ज़्यादा आसान बनाने की कोशिश करें तो याद रखें कि नाकामी उनकी दलील बन जाती है।
اگر آپ اپنی مشکلات سے لڑنا سیکھیں گی تو یاد رکھیے بلند ہمتی آپ کو کامیابی عطا کرے گی۔ قوموں کا عروج و زوال اس کی بلند ہمتی اور تن آسانی میں پوشیدہ ہوتا ہے۔ دونوں چیزیں مل کر ہی آپ کو کامیاب بنا سکتی ہیں۔ دوست، اہل ہمت اپنی دنیا خود بناتے ہیں اور تن آسان لوگ ہاتھ پر ہاتھ دھرے مستقبل کا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ شاید کوئی ان کے لیے فرشتہ بن کر آ جائے اور بس یہ ان کا کام ہو جائے۔ لیکن دوست، انسان کی نیت اگر خالص ہو اور وہ سچے ارادے کو دل میں لے کر مسلسل کوشش کرے تو یاد رکھیے یہ دونوں چیزیں یکجا ہو جائیں گی، تو ان کی یکجائی کی بدولت کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ دوستو، اگر ہم گھریلو حالات کی بات کریں تو عام طور پر خواتین کو بہت سے مسائل کا شکار ہونا پڑتا ہے۔ اگر آپ صرف رشتوں ہی کی بات کریں تو عام طور پر ساس کے تانے، جٹھانیوں کی باتیں، دیورانیوں کی طنز بھری باتیں جو ہے ایک عورت کو عام طور پر ذہنی طور پر معذور کرنے کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ لیکن اگر ایک عورت اپنے کام میں سچی ہے، نیت خالص ہے، ارادے دل کو بھا دینے والے ہیں، تو اب خود سوچئے پھر یہ چھوٹی موٹی باتیں، یہ کم ہمت کر دینے والے تانے آپ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتے ہیں۔ دوست، ایسا بھی ہوتا ہے کہ عام طور پر ہماری بہنیں بڑی کم ہمت ثابت ہوتی ہیں، اور کم ہمت لوگ جو ہوتے ہیں وہ ناکامیوں سے دل برداشتہ ہو کر عام طور پر بہت ہی زیادہ پستیوں میں گر جاتے ہیں، اور پھر ان پستیوں سے نکلنا ان کے بس کی بات نہیں رہتی ہے۔ اگر آپ ایک لڑکی ہیں تو یاد رکھیے کہ ان پستیوں سے نکلنا آپ کے لیے ازحد ضروری ہے، کیونکہ مستقبل میں آپ کے سامنے آپ کا پورا خاندان ہے۔ یاد رکھیے اگر آپ پستیوں میں گری رہیں گی تو پھر یہ کیوں کر ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے خاندان کو اعلیٰ بلند خیالی سے نوازیں، کیونکہ آپ کے خیالات ہی پستی کا شکار ہو گئے ہیں۔ کیا آپ اس پست حالی میں اپنے خاوند کا ساتھ دے پائیں گی؟ کیا آپ اپنے بچوں کو بلند خیالی کی زندگی دے پائیں گی؟ نہیں، کیونکہ آپ خود پستی میں گر چکی ہیں۔ یاد رکھیے ہاتھ پر ہاتھ دھرے رکھ کر بیٹھنا یہ آپ کی زندگی نہیں ہے اور نہ ہی اس کا کوئی نتیجہ ہے، بلکہ بلند ہمتی اور خود کو عملی طور پر ہر مشکل اور ہر آسانی کے لیے تیار رکھنا ہی زندگی کا دوسرا نام ہے۔ اگر آپ ہاتھ پر ہاتھ دھرے رکھ کر بیٹھ جائیں گی، مایوس ہو جائیں گی، تو سوچئے آپ اپنے بچوں کو کیا نمونہ دیں گی؟ والدین تو بچوں کے لیے ایک ایسا نمونہ ہوتے ہیں جو زندگی بھر ان کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں اور ان کے لیے شاید ان کے ہیرو بھی ثابت ہوتے ہیں۔ لیکن آپ اگر آج ہی اپنے کالج کے زمانے میں، اپنے اسکول کے زمانے میں اگر اپنی کسی دوست کی شرارتوں کی وجہ سے یا اس کی طنز بھری باتوں کی وجہ سے اپنی شخصیت کو مسخ کر بیٹھی ہیں تو خود ہی سوچئے مستقبل میں کیا ہوگا۔ اگر آپ نے اپنا حوصلہ کھو دیا ہے تو آپ نے اپنا سب کچھ کھو دیا ہے۔ آپ نے اپنے مستقبل کے ارادے کھو دیے ہیں، آپ نے اپنے مستقبل کی کامیابی کھو دی ہے، اور یوں اگر کہا جائے کہ آپ نے اپنی زندگی ہی کھو دی ہے تو آپ کے پاس باقی کیا بچا؟ دوست، اگر آپ اپنی بلند ہمتی کا تعلق جسم سے بنائے رکھیں، اس کی مضبوطی کو کم نہ ہونے دیں، تو یہ بات حقیقی ہے کہ آپ کی روح کو تازگی ملے گی۔ اکثر اوقات آپ کی یا ہماری زندگی میں ایسا ہوتا رہتا ہے، خواتین کو بہت سے مسائل سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی زندگی کو بالکل ہی ختم کر دیں۔ دوست، اپنی زندگی کو اگر آپ نے خوبصورت بنانا ہے، پیارا بنانا ہے اور اپنی آئندہ آنے والی نسل کے لیے کچھ کر دکھانے کا ارادہ رکھنا ہے، تو یاد رکھیے قوت ارادی اور قوت خود اعتمادی یہ دو ایسے نام ہیں جسے آپ نے اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنانا ہے۔
जी दोस्तों, तो आज हम अपनी बहनों को कुव्वत इरादी और कुव्वत खुद एतमादी के हवाले से बता रहे हैं कि किस तरह घर में छोटी छोटी बातें और आम तौर पर घरेलू रिश्ते आपकी खुद एतमादी और कुव्वत इरादी को ठेस पहुंचा सकते हैं। लेकिन ऐसे में आपको बुलंद हिम्मती का सामना करना है। हम अपनी बहनों से यही कहेंगे कि देखिए, इंसान इस दुनिया में आता भी है और उसे जाना भी होता है। उसकी पैदाइश और उसकी मौत दो ऐसी तकदीरें हैं जो अटल हैं, इनमें कोई तब्दीली नहीं होती। दौरान जिंदगी तकदीरें बदलती रहती हैं। दुआ और अमल से नतीजे का रुख बदला जा सकता है। इंसान किसी बुलंद मकसद के लिए जदोजहद करे और इसके अमल और उसकी नीयत में खलूस हो तो खुदावंद ताला उसकी कोशिशों को कबूल करते हैं। गोया वो इंसानी सही जो बारगाह खुदावंदी में मकबूल हो जाए उसका नाम तकदीर होता है, और इंसान अपनी तकदीर खुद बनाता है। वो इंसान जिसकी फ़िक्र में पाकीज़गी है, जिसके इरादों में पुख्तगी है, जिनकी हिम्मतों में बुलंदी हो, याद रखिए कि वो मुश्किलात को खातर में नहीं लाते हैं। वो तो मौत को भी आंखों में आंखें डाल कर देखते हैं और अपनी मौत का सामने देखकर मुस्कुराते हैं कि ये उसका क्या बिगाड़ लेगी। इनकी बज़ाहिर नाकामियाँ भी हकीकी कामयाबी की बुनियाद बन जाती हैं। ऐसे ही इंसान जान देकर महबूब की रज़ा भी हासिल कर लेते हैं, और यही सबसे बड़ी कामयाबी है। गो तय ये पाया कि बुलंद हिम्मती का नाकामी से कोई ताल्लुक नहीं। इसका सारा जमाल जो है वो मुसलसल कोशिश में पोशीदा है। जिस शख्स की हिम्मत बुलंद है, ज़रूरी है कि वो नाकामी से मायूस ना हो, और जिसको नाकामियाँ मायूस कर दें वो पस्त हिम्मत है। याद रखिए, पस्त हिम्मती से कोई मकसद हासिल नहीं हो सकता और ना ही कोई मकसद पूरा हो सकता है। मुसलसल मेहनत से खालिक तकदीर भी खुश होता है, मकसद भी मिलता है, और साथ ही साथ आपकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ आता है। दोस्त, ये तमाम बातें कहने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि अपनी रोज़मर्रा की रूटीन से तंग ना आए। अपने चंद ऐसे मसाइल को इतना पहाड़ ना बढ़ाएं कि ये पहाड़ फिर आपसे टकरा कर आपको पारा पारा कर दे। दोस्त, हिम्मत मर्दा मदद खुदा। अगर आप अपने घर में किसी भी किस्म के मसले का शिकार हैं तो बराए मेहरबानी अपनी कुव्वत इरादी और कुव्वत खुद एतमादी से इनकार न करें, बल्कि इसको और ज़्यादा बढ़ाएं ताकि आप अपनी ज़िंदगी को सही डगर पर ले जा सकें, अपनी तकदीर को संवार सकें। दोस्त, इस हवाले से एक मुख्तसर सा ख़त है जो मैं आपके गोशगुजार करना चाहूँगी, और ये भी तब आपको मालूम हो जाएगा कितनी लंबी गुफ्तगू करने का मकसद क्या है। दोस्तों, इस वक्त मेरे पास जिन खातून का ख़त है, उन्होंने कहा है कि मेरा नाम जो है वो प्रोग्राम में शामिल ना किया जाए, लेकिन मेरे इस ख़त को प्रोग्राम में शामिल करके मुझे इसका हल ज़रूर बताया जाए। दोस्तों, इस ख़त में लिखा है कि मेरी शादी को 4 साल का अरसा गुजर चुका है। इन 4 सालों में मैंने ज़िंदगी का असल रूप देखा है। हाँ, मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में अगर सोचती हूँ तो गुज़श्ता ज़िंदगी मेरी इतनी खूबसूरत थी कि मैं बता नहीं सकती, कि हर चीज़ मेरे कदमों में थी। माँ बाप ने हद से ज़्यादा प्यार दिया, बहन भाइयों में सबसे ज़्यादा लाड ली थी। तो जब शादी हुई तो दुनिया ही बदल गई। यहाँ पर हर किसी को अपनी अपनी पड़ी है। मुझे वक्त देने के लिए शायद किसी के पास वक्त ही नहीं है। सास को देखो तो वो अपने ही कामों में मगन है, नंदे हैं, देवर हैं, लेकिन कोई ये नहीं जानता है कि मुझे किस चीज़ की ज़रूरत है। अब मैं बात करती हूँ अपने खामन की। ये तमाम रिश्ते तो मैं जी ही रही हूँ, लेकिन खामन की बेरुखी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। ये हकीकत है कि मैं बिल्कुल सादा हूँ। मेकअप करना मेरे बस की बात नहीं है, लेकिन फिर भी मेरे शौहर आम तौर पर देखने में मेरे साथ ठीक हैं। लेकिन अगर रोज़मर्रा ज़िंदगी की बात करूं तो ये मुझसे खफा रहते हैं। कभी कभी तो मैं ये भी सोचती हूँ कि शायद वो मुझसे शादी करके खुश ही नहीं हैं।
تو ایسی صورتحال میں مجھے بتائیے میں کیا کروں، کیونکہ میں اگر اپنا گھر بار چھوڑ کر جاتی ہوں تو یہ بات میرے والدین کے لیے ناقابل برداشت ہوگی۔ مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں۔ دیکھیے بہن، ہم آپ سے یہی کہیں گے کہ شادی کے بعد یہ حقیقی بات ہے کہ زندگی یکسر بدل جاتی ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے جو ہم نے ابھی پروگرام کے آغاز میں آپ سے کہی کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرایا کا، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ دیکھیں، آپ نے اپنا مسئلہ یہاں پر بیان کر دیا، لیکن آپ کا خط پڑھ کر ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ابھی بھی آپ کی زندگی میں اور آپ کے سسرالی خاندان میں کچھ نہ کچھ ایسی پیچیدگیاں ضرور ہیں جنہیں آپ نے اپنے اس خط میں واضح طور پر نہیں لکھا ہے۔ آپ نے کہا ہے کہ میں بننا اور سنورنا پسند نہیں کرتی ہوں۔ دیکھیے، ایک خاتون ہونے کے ناطے، ایک لڑکی ہونے کے ناطے بننا سنورنا آپ کا بنیادی حق ہے، آپ کا بنیادی فرض ہے۔ پھر آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو بننا سنورنا پسند نہیں ہے؟ اگر ایک انسان کا دل خوش ہے تو وہ خوشی سے بنے گا، سنورے گا اور اچھا لباس زیب تن کرے گا۔ اگر آپ ہر وقت اپنے آپ کو کاموں میں الجھائے رکھیں گی اور اپنے آپ کو صاف ستھرا نہیں رکھیں گی یا میک اپ نہیں کریں گی، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ آپ بے شک میک اپ کریں، لیکن اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا اور اپنے آپ کو دلکش بنانا تو ہر ایک کی دلی خواہش ہوتی ہے، تو پھر آپ کی کیوں نہیں؟ اس طرف تھوڑی سی توجہ دیں۔ اور رہی بات آپ کے سسرالی لوگوں کی، آپ کی ساس کی، کہ وہ آپ کی طرف توجہ نہیں دیتی ہیں اور اپنے کام میں مگن رہتی ہیں، تو بھئی اگر وہ آپ کے کاموں میں دخل نہیں دیتی ہیں تو آپ ان کے پاس چلے جائیے، آپ ان کے کاموں میں ان کا ہاتھ بٹائیے۔ آپ کے دیور ہیں، نندے ہیں، اگر وہ آپ کے پاس نہیں آتے تو کوئی بات نہیں، آپ ان کے پاس چلے جائیے، آپ اس قدم میں پہل کیجیے۔ یاد رکھیے کہ اگر آپ کسی بات کو کرنے کے لیے ٹھان لیتی ہیں تو پھر کوئی چیز باقی نہیں رہتی ہے کہ وہ کام نہ ہو پائے۔ کچھ بھی مشکل نہیں ہوتا اگر ٹھان لیا جائے۔ اگر آپ یہ چاہتی ہیں، یہ ارادہ اپنے دل میں رکھتی ہیں کہ آپ کے سسرالی جو ہے وہ آپ کے ساتھ بہت ہی اچھا رویہ اپنائیں، لیکن آخر کوئی نہ کوئی وجہ تو ایسی ضرور ہے کہ وہ آپ کے ساتھ بات کرنے میں تھوڑا سا ہچکچاتے ہیں، آپ اس وجہ کو جانیے۔ کوشش یہ کیجیے ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں تاکہ آپ کو یہ معلوم ہو سکے کہ ان کی پسندیدگی کیا ہے، وہ کن باتوں میں دلچسپی رکھتے ہیں، کون سا ٹی وی سیریل دیکھنا پسند کرتے ہیں، کیا مشاغل ہیں ان کے۔ پھر اس طرح سے ان کے مشاغل میں تھوڑا سا وقت گزاریے، ان کے ساتھ بات چیت کیجیے۔ اگر آپ اپنے آپ کو ایک کمرے میں بند کر کے رکھیں گی تو یہ کیوں کر ممکن ہے کہ آپ میں باہمی گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ پروان چڑھے، لیکن اگر آپ کچھ قدم ایک آگے بڑھائیں گی تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے سسرال والے جو ہیں وہ 2 قدم آپ کی جانب بڑھائیں۔ اور جی، ہم آپ کے اس ارادے کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ بہت ہی کم ایسی خواتین دیکھنے میں اور سننے میں آئی ہیں کہ وہ یہ چاہتی ہیں کہ سسرالیوں سے ان کا زیادہ سے زیادہ جو ہے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے۔ عام طور پر تو جی ہم اپنی بہنوں سے معذرت کے ساتھ یہی کہیں گے کہ وہ یہی چاہتی ہیں کہ بھئی اپنے کمرے میں خود کو بند کر کے رکھیں، لیکن آپ کا ارادہ بہت خوبصورت ہے۔ اور بات پھر وہیں پر آ جاتی ہے کہ قوت ارادی ہو یا قوت خود اعتمادی، جب تک یہ آپ کے ساتھ ساتھ ہیں تو کوئی بھی آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے، آپ جو چاہیں حاصل کر سکتی ہیں۔ ہم امید کرتی ہیں کہ آپ ہمارے ان باتوں پر ضرور عمل کریں گی اور پھر آپ ہمیں ضرور اس کے بارے میں بھی بتائیں گی۔ چلیے جی، ان بہن کا خط بھی ہم نے پڑھا اور اس کا ہم نے حل بھی بتایا۔ دوستو، آج کے پروگرام میں ہم نے بات کی قوت ارادی، خود اعتمادی کی، پھر تقدیر کی کہ کس طرح سے انسان اپنی تقدیر خود بناتا ہے۔ دوست، آج کی ساری باتوں کو اگر ایک پیرائے میں سمو دیا جائے تو یہی کہا جائے گا کہ اگر آپ خود کو بدلنے کا ارادہ رکھتی ہیں یا کچھ پا لینے کا ارادہ رکھتی ہیں تو کچھ بھی ناممکن پیچھے نہیں رہ جاتا ہے۔ بات پھر وہی علامہ اقبال ہی کی آ جاتی ہے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خود ہی کو کر بلند اتنا
کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے جب آپ اپنی زندگی کی ناکامیوں اور مشکلات سے نہیں گھبرائیں گی۔ امید کرتے ہیں جی ہماری آج کی گفتگو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اسی کے ساتھ ہی جی پروگرام ہوا کی بیٹیاں اختتام کو پہنچتا ہے۔ آئندہ ہفتے تک کے لیے اپنی میزبان ارم عمران کو اجازت دیجیے۔